بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد محترم عزیز طلباء اکرام گزشتہ سبق میں آپ حضرات کے سامنے کتاب قصص النبیین کے متعلق کچھ باتیں بتائی گئی تھی اور اس کتاب کے مؤلف کے متعلق بھی کچھ باتیں بتائی گئی تھی آج باضابطہ ہم اس کتاب کو شروع کرنے جا رہے ہیں اس لیے آپ تمام طلباء سے گزارش ہے کہ بغور سنیں اور اس کو اپنے ذہن میں بیٹھا لیں چونکہ آپ ابھی عربی اول میں ہیں اور یہ کتاب عربی زبان میں ہے آپ کے سامنے یہ کتاب پہلی مرتبہ ہے لہذا غور سے سنیں اور اس کو ذہن میں بیٹھا کر بار بار اس کو پڑھیں تو ہم شروع کرتے ہیں من کسر الاصنام سبق نمبر ایک کا ہیڈنگ ہے من کسر الاصنام ترجمہ سے پہلے ہم اس عبارت کو حل کر لیتے ہیں اس عبارت میں جتنے بھی حروف ہیں جتنے بھی الفاظ ہیں ان میں سے ہر ایک کی تحقیق کرتے ہیں سب سے پہلے ہے من من یہاں پر استفہام کے لیے ہے آپ علم النحو میں یہ پڑھیں گے نحو کی کتاب میں کہ من کتنے معانی کے لیے آتے ہیں اس میں سے ایک من استفہام کے لیے ہوتا ہے سوال کے لیے ہوتا ہے تو یہاں پر من کے معنی ہے کون کس نے اس کے بعد ہے کسر کسر یہ فعل ہے آپ علم الصرف میں پڑھیں گے کلمے کی تین قسمیں ہیں فعل اسم حرف تو اسی میں سے یہ ہے دوسری قسم پہلی قسم فعل فعل کسر اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ کس باب سے ہے آگے آپ علم الصرف میں ہی پڑھیں گے کہ ثلاثی مجرد کے چھ ابواب ہیں ان میں سے ایک باب ضربہ ہے تو یہ کسر اسی باب سے ہیں اس کو پڑھیں گے آپ کسر یکسر کسرا جس طریقے سے ضرب یضرب ضربا آتا ہے اسی کے وزن پر ہے کسر یکسر کسرا یہ باب ضربہ سے ہے چونکہ ضرب یضرب ضربا جس طریقے سے مضارع مکسور العین ہے یضرب ایسے ہی کسر یکسر کسرا یہ بھی مضارع مکسور العین ہے لہذا یہ باب ضربہ سے ہوا اس کے معنی ہے توڑنا کسر یکسر کسرا باب ضربہ سے معنی ہے توڑنا آگے ہے الاصنام الاصنام یہ جمع ہے اس کی واحد ہے صنمن صنمن کی جمع ہے اصنام اور یہ اسم ہے آپ علم النحو میں پڑھیں گے کہ جس کے شروع میں الف لام آئے سمجھ لیں کہ وہ اسم ہے یعنی الف لام کا شروع میں آنا یہ اسم کی علامت ہے تو الاصنام یہ صنمن کی جمع ہے اس کے معنی آتے ہیں بت الاصنام میم کے اوپر نصب ہے یہ منصوب ہے مفعول ہونے کی وجہ سے چونکہ جتنے بھی مفعول ہے وہ منصوب ہوتے ہیں تو الاصنام یہ منصوب ہے مفعول ہونے کی وجہ سے اب ہم عبارت کو حل کر کے فارغ ہوئے من کسر الاصنام ترجمہ کرتے ہیں من کسر الاصنام بتوں کو کس نے توڑا من معنی کون کسر توڑنا
الاسنام بت، تو پورا ترجمہ ہوا من کسر الاسنام کا، بتوں کو کس نے توڑا۔ چونکہ آپ یہ کتاب پہلی مرتبہ پڑھ رہے ہیں اس لیے ہر ہر لفظ کا معنی بتا کر کے اس کی وضاحت کی جا رہی ہے تاکہ یاد کرنے اور سمجھنے میں آسانی ہو۔ من کسر الاسنام، اب ہم آگے بڑھتے ہیں، بائع الاسنامی، جس طریقے سے اوپر پہلے ہم نے عبارت کو حل کیا، ہر ایک لفظ کی تحقیق کی، اس کا معنی بتایا، اسی طریقے سے ہم کو یہ پوری کتاب حل کرنی ہے تاکہ ترجمہ کرنے میں بھی آسانی ہو اور عربی سیکھنے اور سمجھنے میں بھی آسانی ہو۔ تو جس طرح آپ نے پڑھ لیا من کسر الاسنام، بتوں کو کس نے توڑا، تو آپ اسی جملے کے وزن پر بہت سارے عربی کے جملے بھی بنا سکتے ہیں۔ مثلا آپ کہہ سکتے ہیں من اکل الطعام، کھانا کس نے کھایا، جیسے من کسر الاسنام ہے، بس ایسے اس میں بھی تین کلمے ہیں، من اکل الطعام، کھانا کس نے کھایا۔ تو آپ اسی طریقے سے بہت سارے جملے عربی کے بنا کر مشق کر سکتے ہیں، جیسے آپ بول سکتے ہیں من کتب الدرس، من پھر کتب فعل، الدرس مفعول، من کتب الدرس، کس سبق کس نے لکھا، من کتب الدرس۔ ایسے ہی آپ اور جملے بنا سکتے ہیں، من لبس القلنسوة، ٹوپی کس نے پہنا۔ اس طریقے سے آپ بے شمار جملے بنا کر عربی بول چال پر قدرت حاصل کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں، بائع الاسنام، بائع، یہ اس میں فاعل ہے، اس کی جمع آتی ہے بائعون، معنی ہے بیچنا، بیچنے والا، بائع، اس کی جمع آتی ہے بائعون، معنی ہے بیچنے والا۔ یہ باب ضربہ سے آتا ہے، باع یبیع بیعا، باع یبیع بیعا سے اس میں فاعل ہے، معنی ہے بیچنا۔ آگے ہے الاسنام، بائع الاسنام، الاسنام جس طریقے سے اوپر آپ کو بتایا گیا کہ یہ اسم ہے اور صنم کی جمع ہے، بالکل اسی طرح یہ بھی بائع الاسنامی میں الاسنام یہ اسم ہے اور صنم کی جمع ہے اور اس کے معنی ہیں بت۔ اوپر الاسنامہ پر نصب تھا اور یہاں الاسنامی پر جر ہے، تو میں نے بتایا اوپر من کسر الاسنامہ میں الاسنامہ مفعول ہونے کی وجہ سے منصوب ہے، اور یہاں بائع الاسنامی میں الاسنامی یہ مجرور ہے مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے۔ آپ علم النوع میں پڑھیں گے کہ مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے، تو یہاں پر الاسنامی چونکہ ترکیب میں مضاف الیہ واقع ہے اس لیے مجرور ہے۔ عبارت حل ہو گیا، اب ہم ترجمہ کرتے ہیں، بائع الاسنامی، بتوں کو بیچنے والے، بتوں کو بیچنے والے، یا بت فروش، بت فروش۔ بائع واحد ہے تو آپ ترجمہ کر سکتے ہیں بائع الاسنامی، بتوں کا بیچنے والا، بتوں کا بیچنے والا۔ چونکہ مضاف مضاف الیہ کا ترجمہ الٹا ہوتا ہے، پہلے ترجمہ کرتے ہیں مضاف الیہ کا پھر مضاف کا، تو الاسنامی چونکہ مضاف الیہ ہے تو آپ ترجمہ کریں گے بتوں کا بیچنے والا۔ اب آگے بڑھتے ہیں، قبل ایام کثیرۃ کثیرۃ جدا، جس طریقے سے آپ نے شروع میں عبارت کو حل کیا اسی طریقے سے پوری کتاب میں آپ کو عبارت حل کرنا ہے، لہذا پہلے عبارت حل کریں، اس کے لغوی معنی کو دیکھیں، پھر ترجمہ کریں۔
چنانچہ قبل ایام کثیرتن کثیرتن جدن، قبل، قبل یہ قبل جو ہے یہ ظرف زمان ہے، اس کے معنی آتے ہیں پہلے، ایام، ایام یہ اسم ہے اور یومن کی جمع ہے، ایام یہ جمع ہے، اس کی واحد ہے یومن، معنی ہے دن، تو یہاں پر بھی ایامن یہ مجرور ہے مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے، معنی ہے دن. ایسے آگے ہے کثیرتن، کثیرتن، کثیرتن کی جمع آتی ہے کثیراتن، کثیرتن کی جمع آتی ہے کثیراتن، معنی آتے ہیں بہت زیادہ. کثیرتن یہ بھی اس کا اگر آپ فعل نکالیں گے تو یہ باب کرما سے آتا ہے، کثور یکثر کثرتن، باب کرما سے، معنی ہے زیادہ ہونا، کثور یکثر کثرتن، جیسے کروم یکروم کرامتن، تو ایسے ہی ہے کثور یکثر کثرتن، معنی ہے زیادہ ہونا. جدن اس کے معنی آتے ہیں بہت. عبارت حل ہو گیا، اب ترجمہ دیکھتے ہیں. قبل ایام کثیرتن کثیرتن جدن، اصل ترجمہ ہے بہت بہت دنوں پہلے، بہت بہت دنوں پہلے، لیکن ہم اس کا ترجمہ کریں گے بہت بہت دنوں، بہت بہت دنوں پہلے کی بات ہے، بات ہے یہ سمجھانے کے لیے ہے، اس لیے اصل ترجمہ تو صرف اتنا ہے بہت بہت دنوں پہلے، لیکن سمجھنے کے لیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں قبل ایام کثیرتن کثیرتن جدن، بہت بہت دنوں پہلے کی بات ہے. آگے ہے کان فی قریتن رجل مشہور جدن، پہلے ہم عبارت حل کریں گے. کان، کان یہ فعل ناقص ہے، آپ علم النوع میں پڑھیں گے افعال ناقصہ 17 ہے، ان میں سے ایک کانا بھی ہے، اس کے معنی آتے ہیں تھا، تھے، تھی. اس کے بعد ہے فی، فی حروف جارہ ہے، اس کے معنی ہیں میں. آگے ہے قریتن، قریتن یہ اسم ہے، آپ علم النوع میں پڑھیں گے اسم کی علامات، تو اس میں سے یہ بھی ہے کہ تنوین کا آنا یہ بھی اسم کی علامت ہے، جس لفظ پر آپ کو تنوین نظر آ جائے سمجھ لیں کہ وہ اسم ہے. تو قریتن یہ اسم ہے، اس کی جمع آتی ہے قرن، قریتن کی جمع آتی ہے قرن، معنی ہے گاؤں، بستی. آگے ہے رجلن، رجلن یہ بھی اسم ہے، ابھی میں نے آپ کو آپ حضرات کو بتایا کہ تنوین کا آنا یہ اسم کی علامت ہے، لہذا رجلن لام کے اوپر تنوین ہے، اسم ہے، اسم ہے تو پھر واحد ہوگا یا جمع، تو ہم نے دیکھا رجلن یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے رجالن، رجلن کی جمع ہے رجالن، معنی ہے آدمی. آگے ہے مشہورن، یہ بھی اسم ہے، تنوین ہے آخر میں، تنوین کا ہونا یہ اسم کی علامت ہے، مشہورن کی جمع آتی ہے مشہورون، مشہورن کی جمع آتی ہے مشہورون، معنی ہے مشہور ہونا. جدن کے معنی آتے ہیں بہت. عبارت حل ہونے کے بعد ترجمہ کرتے ہیں، کان فی قریتن رجل مشہور جدن، کسی گاؤں میں رجل مشہور جدن، ایک بہت مشہور آدمی تھا. کان فی قریتن کسی گاؤں میں، آپ یہ بھی ترجمہ کر سکتے ہیں ایک گاؤں میں، چونکہ قریتن نکرہ ہے، کسی گاؤں میں رجل مشہور جدن، ایک بہت مشہور آدمی تھا. وکان اسم ھذا الرجل آزرا،
پہلے ہم عبارت حل کرتے ہیں. وکان اسم اگر الگ الگ پڑھیں گے تو, اور اگر ملا کر پڑھیں گے تو وکان اسم ھذا الرجل آزرا. واو مستانفہ ہے, وہ واو جو کلمے کے شروع میں آئے جملہ کو شروع کرنے کے لیے, اس کو کہتے ہیں واو مستانفہ. معنی ہے اور. کانا یہ اوپر بھی آیا تھا, فعل ناقص ہے, اس کے معنی ہیں تھا تھے تھی. اسم حاضر رجولی, اسمن یہ اسم ہے اور اس کی جمع آتی ہے اسماؤن. اسمن واحد جمع اسماؤن کے معنی ہے نام. حاضر رجولی, حاضر یہ اسم اشارہ ہے جس کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے, تو ھذا اس میں اشارہ ہے, اس کے معنی ہے یہ. الرجل اوپر آیا ہوا تھا, رجل مشہور, تو رجل واحد جمع رجال, تو یہاں پر بھی الرجل یہ واحد ہے اور اس کی جمع آئے گی الرجال. فرق اتنا ہے کہ اوپر رجل نکرہ تھا اور یہاں پر الرجل الف لام آنے کی وجہ سے معرفہ ہو گیا. معنی وہی رجل جمع رجال, معنی ہے آدمی. آزرا یہ علم ہے, علم کسی آدمی کا نام, کسی شہر کا نام, تو یہاں پر آزرا یہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام ہے. آزرا آزر. عبارت حل ہو گیا, ترجمہ کرتے ہیں. وکان اسم ھذا الرجل آزرا, اور اس آدمی کا نام آزر تھا, اور اس آدمی کا نام آزر تھا. کانا کا ترجمہ سب سے آخر میں کریں گے, چونکہ فعل ناقص ہے, فعل کا ترجمہ آخر میں ہوتا ہے. الرجل یہ مجرور ہے, تو پیچھے جس طریقے سے آیا تھا کہ الاسنامی بائع الاسنامی میں الاسنامی مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہے, ایسے یہاں پر بھی ھذا الرجل یہ مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہے. وکان اسم ھذا الرجل آزرا, اور اس آدمی کا نام آزر تھا. آگے دیکھتے ہیں. وَكَانَ آزَرُ يَبِيعُ الْأَصْنَامَ, سطر نمبر چار ہے. وَكَانَ آزَرُ يَبِيعُ الْأَصْنَامَ, آپ اگر غور کریں گے اس عبارت میں تو جتنے بھی الفاظ ہیں سب کے سب اوپر آ چکے ہیں, لہذا ہمیں توجہ کے ساتھ غور و فکر کے ساتھ سبق سننا چاہیے. ہم دیکھ رہے ہیں اس عبارت میں جتنے بھی الفاظ ہیں سب اوپر گزر چکے ہیں. دیکھیے شروع میں ہے واو, میں نے کہا جو کلمے کے شروع میں واو آتا ہے اس کو واو مستانفہ کہتے ہیں, جو کلمہ کو شروع کرنے کے لیے آتا ہے, اس کے معنی ہے اور. کانا اوپر بھی آیا ہے, میں نے کہا تھا کانا فعل ناقص ہے, اس کے معنی ہے تھا تھے تھی. اس کے بعد ہے آزر, ابھی اس سے اوپر آیا آزر, یہ علم ہے. علم کسی متعین کسی معروف آدمی کا نام, کسی متعین جگہ کا نام. بتایا میں نے ابھی کہ آزر یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام تھا. آگے ہے یبیع الاصنام. یبیع اوپر آپ نے دیکھا بائع الاصنام میں, بائع اس میں فاعل ہے, میں نے کہا تھا باع یبیع بیعا سے ہے, ایسے ہی یہاں پر یبیع فعل مضارع صیغہ واحد مذکر غائب ہے. آپ علم الصرف میں پڑھیں گے کہ فعل کی چار قسمیں ہیں, ماضی مضارع امر نہیں, تو یبیع یہ مضارع ہے. باب ضرب سے آتا ہے باع یبیع بیعا, معنی ہے بیچنا. اس کے بعد ہے الاصنام. الاصنام اوپر آ چکا ہے, یہ جمع ہے, اسم ہے, اس کا واحد آتا ہے سونمن, معنی ہے بت.
الاصنام یہاں پر منصوب ہے مفعول ہونے کی وجہ سے. عبارت حل ہونے کے بعد ترجمہ دیکھیں. وَكَانَ آزَرُ يَبِيعُ الْأَصْنَامَ اور آزر بتوں کو بیچتا تھا. اور آزر وَكَانَ آزَرُ اور آزر يَبِيعُ الْأَصْنَامَ بتوں کو بیچتا تھا. چونکہ آپ لوگ یہ کتاب پہلی مرتبہ پڑھ رہے ہیں, آپ کے سامنے عربی کی کتاب یہ پہلی کتاب ہے, اس لیے انشاءاللہ سبق مختصر مختصر کر کے پڑھایا جائے گا. جب آپ کچھ سبق پڑھ لیں گے اور کتاب سمجھنے لگیں گے تو انشاءاللہ سبق میں بھی اضافہ ہوگا. آج اسی پر اختتام کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم تمام کو دارین میں بہترین بدلہ نصیب فرمائے. آمین.